میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو بھی دبائیں تاکہ آنے والی تمام نیو ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ سوپ نوڈلز، فائیو کے چھوٹے ٹپ لے جائے گا، دو تین تھوڑے سے ہو رہے گی، پانچ کلو سوپ نوڈلس براؤن والے، براؤن ہی کہتے ہیں نا اس کو، بیس اسی، یہ دوبارہ ایڈیٹنگ کریں گے اس کے اوپر، یہ ابھی صرف ایسے ہی بنا رہے ہیں، وائس ایڈیٹنگ کریں گے، بس جی پانچ کلو۔ مکسر کے اندر پانچ کلو گرام، مکسر ہے تیس کے جی کیپیسٹی میں، کلر ڈال دینا، ہاں جی کلر اسی میں ڈالیں جی، ڈال دے لگ میٹیریل پر ڈال دیں، کلر لے کے آئے کلر، کون سا کلر ہوتا ہے یہ، یہ شو نہیں کرائے گا، اس کی کیپیسٹی تقریباً پانچ گرام سے شروع ہوتی ہے، اس کی دس گرام سے شروع، دس گرام سے شروع ہوتی ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ آٹھ گرام وہ چھوٹا اسکیئر لے لے، لیکن یہ آٹھ گرام ہے، یہ ڈالیں جس طرح آپ کرنا چاہیں، کلر تھوڑا تھوڑا ڈالیں، جہاں پر آپ سلیکٹ کرنا چاہتے ہیں وہیں پہ اسے چھوڑ دیجیے گا، تھوڑا سا ویٹ بھی کیجیے گا ڈالنے کے بعد، کیونکہ یہ کلر مکسنگ ہوگا، ایک
بس ٹھیک ٹھیک ڈالیں اس میں نا تھوڑا تھوڑا کر کے ہاتھ سے ڈالیں گے تھوڑا تھوڑا سے نا مال بہت مشین ہونا رننگ میں آ گئی ہے نا مشین آپ کی دونوں جی بہت یار سیمپل یہ دیکھیں یہ جو چیز لگی ہوئی ہے نا اینگل یہ دراصل ہے ہی آپ کا یہ صابن کاٹیں اس کو کوئی مسئلہ نہیں اس کو گھمائیے ایسے ٹھیک ہے یہ دیکھیں یہ جو بچ جاتا ہے ٹینشن اس کی نہیں لینی ہے یہ جو بچ جاتا ہے نا یہ دیکھیں یہ والی جو چیز ہے یہ دوبارہ ریپیٹ ہو یار ان پر کا
چیز دیکھ رہے ہیں یہاں سے اس تار سے اس میں مٹیریل لگا ہوا ہے، اس کے اوپر آ رہے ہیں میرے شوز، اس کو مٹیریل لگا یہ لوڈنگ اور لوڈنگ میں مشین کو نا تھوڑا سا یہ بہترین سمی صحیح ہو گیا،